السلام علیکم، آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ پاکستان میں پیٹرول کو کس طرح سے سستا کیا جا سکتا ہے اور کن کن مراحل سے گزر کر جو ہے پاکستان میں پیٹرول سستا ہو سکتا ہے. ہاؤ کین پیٹرول بی میڈ چیپر ان پاکستان؟ تو آپ کو یہ طریقہ بتا رہے ہیں اور اس طریقے سے جو ہے پاکستان میں پیٹرول کو سستا کیا جا سکتا ہے اور آسان بنایا جا سکتا ہے. تو سبسڈیز بھی دی جا سکتی ہیں پاکستان میں، کیونکہ پیٹرول تو پاکستان میں آ ہی رہا ہے. پھر ٹیکسز جو ہے ریڈکشن بھی کیا جا سکتا ہے اور اکانومک ریفارمز بھی کی جا سکتی ہے. اس کے علاوہ بہت سے ذرائع ہیں جس سے پاکستان میں پیٹرول کو سستا کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مطلب یعنی کہ فوائد ہیں، سستا تو کیا جا سکتا ہے پیٹرول، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے نقصانات بھی ہیں. اگر ہم پیٹرول میں ٹیکسز کم کر دیتے ہیں تو سمجھ لے کہ یعنی کہ ہمیں تو عوام کو تو ریلیف مل جائے گا، لیکن پاکستان کی اکانومی پہ تھوڑا سا اثر پڑے گا. پھر ڈائیورسیفیکیشن آف انرجی سورسز پروموٹنگ ٹو یوز، مطلب یہ بھی ایک ہے انہینسنگ ڈومیسٹک پروڈکشن، اور ایک یہ ہے آپشن. اور اس کے علاوہ جو ہے ایفیشینٹ ٹرانسپورٹیشن سسٹم. تو آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ان طریقوں سے پاکستان میں پیٹرول سستا کیا جا سکتا ہے. سب سے پہلے آپ جو ہے سبسکرائب کا ٹائمز آف کلاچی کے سبسکرائب کا بٹن دبا دیں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں، اور جو ہے لائک بھی کریں اس پوسٹ کو، ایک بہت خوبصورت سا کامنٹ بھی چھوڑیں اس پہ. تو اگر آپ کے ذریعے بھی ہو سکتا ہے آپ بتا سکتے ہیں کہ پیٹرول اور کس طرح سے سستا کیا جا سکتا ہے. میں تو یہ کہتا ہوں انٹرنیشنل کارپوریشن، جیسے کہ آج کے زمانے میں جو ہے رشیا سے یعنی کہ رشیا سے جو ہے شہباز شریف صاحب نے تعاون کر کے، جو ہے پاکستانی گورنمنٹ نے تعاون کر کے رشیا سے پیٹرول سستا لے رہے ہیں، اور خام تیل جو ہے وہ یہاں پر آ رہا ہے جس سے پیٹرول سستا ہو سکتا ہے پاکستان میں. تو یہ بھی ایک طریقہ ہے، اس کے آگے بہت سارے طریقے ہیں. اب میں آپ کو جو ہے یہ جتنا کچھ ہے نا جو انگلش میں لکھا ہوا ہے اس کا میں ترجمہ بتاؤں گا، اور ترجمہ باقاعدہ گوگل کے ذریعے آپ کو اس کا ترجمہ معلوم ہو سکے گا. دیکھیں، پاکستان میں پیٹرول کی قیمت کو کم کرنا ایک پیچیدہ مسئلہ ہو سکتا ہے، جو مختلف عوامل جیسے کہ تیل کی عالمی قیمتوں، کرنسی کی شرح تبادلہ، حکومتی پالیسیاں، ٹیکسوں اور گھریلو رست اور طلب کی حرکیات سے متاثر ہوتا ہے. اگرچہ ان میں سے کچھ عوامل انفرادی کنٹرول سے باہر ہیں، کچھ ایسے اقدامات ہیں جو ممکنہ طور پر پیٹرول کی قیمت کو کم کرنے کے لیے اٹھائے جا سکتے ہیں. یہاں چند تجاویز ہیں. سبسڈیز، پاکستان حکومت پیٹرول کی قیمت کم کرنے کے لیے اس پر سبسڈی دینے پر غور کر سکتی ہے. اسے صارفین پر بوجھ کم کرنے اور اسے مزید سستی بنانے میں مدد مل سکتی ہے. تاہم سبسڈیز حکومتی مالیات پر دباؤ ڈال سکتی ہیں، اس لیے انہیں احتیاط سے منظم اور ہدف کرنے بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ یہ یقینی بنایا جا سکے کہ وہ ان لوگوں کو فائدہ پہنچاتے ہیں جنہیں ان کی حقیقی ضرورت ہے. ٹیکس اکثر پیٹرول کی خوردہ قیمت کا ایک اہم حصہ بناتے ہیں، اس لیے ان کو کم کرنا یا معقول بنانا صارفین کے لیے قیمتوں میں کمی کا باعث بن سکتا ہے. اقتصادی اصلاحات معاشی اصلاحات کو نافذ کرنے سے جو ملکی معیشت کو مضبوط کرتی ہے، پیٹرول کی قیمتوں پر مثبت اثر مرتب کر سکتی ہے. ایک مستحکم معیشت، بہتر طرز حکمرانی اور بدعنوانی میں کمی، زیادہ سازگار کاروباری ماحول میں حصہ ڈال سکتی ہے، جس سے ممکنہ طور پر سپلائی چین میں لاگتیں کم ہوتی ہیں. پیٹرول کی مانگ الیکٹرک گاڑیوں کو اپنانے اور قابل تجدید توانائی کے بنیادی ڈھانچے میں سرمایہ کاری کی حوصلہ افزائی کرنے سے پیٹرول پر انحصار کو بتدریج کم کیا جا سکتا ہے، اس کی قیمت کو مستحکم کیا جا سکتا ہے. ملک کی پیداوار میں اضافہ، تیل کی مقامی تلاش اور پیداوار میں سرمایہ کاری درآمد شدہ پیٹرولیم مصنوعات پر انحصار کم کرنے میں مدد کر سکتی ہے. گھریلو پیداوار میں اضافہ صارفین کے لیے زیادہ محفوظ سپلائی چین اور ممکنہ طور پر کم قیمتوں میں اثر ڈال سکتا ہے. نقل و حمل کا مؤثر نظام، عوامی نقل و حمل کی بنیادی ڈھانچے کو بہتر بنانا، کار پولنگ کو فروغ دینا اور ماس ٹرانزٹ کے استعمال کی حوصلہ افزائی سے پیٹرول میں کی مجموعی طلب کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے. کھپت میں کمی اور ممکنہ طور پر قیمتوں میں کمی کا باعث بن سکتا ہے. بین الاقوامی تعاون، توانائی کی تجارتی معاہدوں کے لیے دوسرے ممالک کے ساتھ تعاون اور زیادہ سازگار قیمتوں پر پیٹرولیم مصنوعات کی درآمدات کے لیے
درآمدات کے لیے اختیارات تلاش کرنے سے اخراجات کو کم کرنے میں مدد مل سکتی ہے. تصویراتی اتحاد اور بین الاقوامی تعلقات کا فائدہ اٹھانا. سرمایہ کاری مؤثر توانائی کے درآمدات کے موقع فراہم کر سکتا ہے. یہ نوٹ کرنا ضروری ہے کہ ان تجاویز پر عمل درآمد کے لیے حکومت صنعت کے کھلاڑیوں اور صارفین سمیت مختلف اسٹیک ہولڈرز کے درمیان طویل مدتی منصوبہ بندی سرمایہ کاری اور تعاون کی ضرورت پڑ سکتی ہے. مزید برآں ان اقدامات کے تاثر کی تاثیر موجودہ اقتصادی اور جغرافیائی سیاسی حالات کے لحاظ سے مختلف ہو سکتی ہے. مطلب پاکستان میں مزید مہنگائی کو کم کیا جا سکتا ہے اگر پیٹرول کی قیمتیں کم ہو جائیں تو, اور ڈیزل کی قیمتیں کم ہو جائیں تو پھر یہاں پر جو ہے ہمارے پاکستان کے حالات مزید بہتر ہو سکتے ہیں, اچھے ہو سکتے ہیں. اور چیٹ جی پی ٹی کے مطابق جو ہے وہ اس طرح سے ہم جو ہے معلومات حاصل کر سکتے ہیں کہ کس طریقے سے پاکستان کی یعنی کہ معیشت کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. اور بھی بہت ساری چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا. ٹائمز آف کلاچی کے ساتھ بہت بہت شکریہ.